بسم الله الرحمن الرحيم. جمشید جوہر صاحب ایک شاعر ہیں، انہی کی یہ دعائیہ نظم ہے جس کو میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. اپنی زندگی کو اپنے سامنے رکھیے اور پھر یہ نظم سنیے. گناہوں پہ ہوں شرمندہ، الہی در گزر کر دے. گناہوں پہ ہوں شرمندہ، الہی در گزر کر دے. بڑا مجرم ہوں میں تیرا، الہی در گزر کر دے. بڑا مجرم ہوں میں تیرا، الہی در گزر کر دے. نہ کوئی معصیت چھوڑی، نہیں چھوڑا کوئی عصیان. خطا کوئی نہیں چھوڑی، کبھی عصیان نہیں چھوڑا. بس اب کرتا الہی در گزر کر دے. بس اب کرتا ہوں میں توبہ، الہی در گزر کر دے. کھلونا ہاتھ کا اپنا بنا کھلونا ہاتھ کا اپنا بنا رکھا ہے شیطان نے. کھلونا ہاتھ کا اپنا بنا رکھا ہے شیطان نے.
गुजर कर दे।